ہر پرندوں کے، جب نکلتے ہیں پر پرندوں کے، بچ نہیں سکتے پیڑ آندھی سے، دوست ہوتے اگر پرندوں کے، تو سمجھتا ہے قید میں خوش ہیں، غور سے دیکھ سر پرندوں کے، مت یہ بھولو کہ لکھنے والوں کے کام آتے تھے پر پرندوں کے، سانس رک جائے تب کہیں جا کر ختم ہوں گے سفر پرندوں کے، کون جانے چلا ہے جنگل کو، سہمے سے ہیں نگر پرندوں کے، پھر کہاں جاتے ہیں مسرت جب ٹوٹ جاتے ہیں گھر پرندوں کے۔